दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि वज़ारतों की बेहतर कारकर्दगी मुल्क को खुदकफील बनाने के हदफ के हसूल के लिए नागुज़ीर है। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान को एक इस्लामी फलाही ममलकत बनाने के लिए तमाम इक़दामात कर रही है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान इस्लाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे की रोकथाम, मौसमियाती तब्दीली, कर्ज़ों में सहूलत और सरमाए की गैर कानूनी मुंतकली जैसे मुतअद्दिद उमूर के बारे में कसीरुजहती फोरमों पर एक नुमायाँ आवाज़ है। तर्क वतन के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे ने अफ़गानिस्तान की मदद के लिए 58 करोड़ 90 लाख डॉलर की अपील की है। पाकिस्तान सुपर लीग के 7वें एडिशन का दूसरा मरहला मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान मैच के साथ आज लाहौर में शुरू हो रहा है। मुमताज़ टीवी ड्रामा नवीस और उर्दू ज़ुबान की नावल निगार फातिमा सुरैया बजिया की छठी और मुमताज़ खत्तात सादिक़ैन की 35वीं बरसी आज मनाई जा रही है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शानदार कारकर्दगी की बुनियाद पर 10 वज़ीरों को तारीफ़ी असनाद दी हैं। इस दिन में आज इस्लामाबाद में एक तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर-ए-आज़म से असनाद मौसूल करने वालों में मवासलात के वज़ीर मुआद सईद, मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर, गुरबत के खात्मे के लिए मुआविन ख़ुसूसी सानिया निश्तर, तालीम के वज़ीर शफ़क़त महमूद, इंसानी हकूक़ की वज़ीर शीरी मज़ारी, सनतों और पैदावार के वज़ीर खुसरो बख्तियार, कौमी सलामती के मुशीर डॉक्टर मुईद यूसुफ, तिजारत के मुशीर रज़ाक दाऊद, वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद और कौमी तहफ़्फ़ुज़ खुराक के वज़ीर फ़ख्र इमाम शामिल हैं। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि मुल्क को खुदकफील बनाने के हदफ के हसूल के लिए वज़ारतों की बेहतर कारकर्दगी इंतहाई अहम है। उन्होंने कहा कि हुकूमत की मुकम्मल तवज्जो अच्छे नज़्म व नस्क़ पर मरकूज़ है और हमारा बुनियादी मकसद आवाम की ज़िंदगियों को बेहतर बनाना है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने दूसरे मुल्कों को चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी में शामिल होने और सरमायाकारी की दावत देते हुए इस बात पर जोर दिया है कि हुकूमत की अवलीन तरजीह जुग़राफ़ियाई मईशत और मईशत को मुस्तहकम बनाना है। चाइना इंस्टीट्यूट ऑफ फूडेन यूनिवर्सिटी की एडवाइज़री कमेटी के डायरेक्टर डॉक्टर एरिक ली को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के बारे में बढ़ते शकूक का कोई जवाज़ नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान समझता है कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी और गवादर मंसूबे उसकी जुग़राफ़ियाई मईशत की तरक्की का एक बड़ा मौका हैं। चीन के सूबे सिंकियांग में सूरत हाल पर मगरिब के तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में सवाल पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर ने इलाके का दौरा किया और उनकी तरफ से मिलने वाली इत्तलात मगरबी ज़राए इब्लाग़ की रिपोर्टों से मुख्तलिफ हैं। उन्होंने कहा कि यूगर्स के ख़िलाफ़ ऐसा कुछ नहीं हो रहा जो मगरबी ज़राए इब्लाग़ बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि सफ़ीर की इत्तला के मुताबिक सिंकियांग में बेमिसाल तरक्की हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में शामिल होने और माजी में की गई बदउनवानी ने पाकिस्तान को बुरी तरह मुतासिर किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अमेरिका की जंग में तकरीबन 80,000 अफराद और 100 अरब डॉलर से ज़ायद का माली नुकसान बर्दाश्त किया। एक सवाल पर इमरान खान ने कहा कि कश्मीर पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुतनाज़ इलाका है। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से भारत कश्मीरी अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत देने से इनकार कर रहा है, जिसकी अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने ज़मानत दी है। भारत में मुसलमानों समेत अक़लियतों पर मज़ालिम का हवाला देते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ये अलमिया है कि ऐसा भारत की मौजूदा हुकूमत की सरपरस्ती में हो रहा है। उन्होंने कहा कि भारत को होश के नाखून लेने चाहिए, बसूरत दीगर उससे सिर्फ खुद भारत को ही नुकसान होगा। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि हुकूमत ने मुलाज़मीन की तनख्वाहों में मज़ीद 15% इजाफ़ा किया है। उन्होंने एतमाद ज़ाहिर किया कि तनख्वाहों में एक साल में मज़ीद इजाफ़ा होगा। चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत बना रहे हैं और इस मंशूर को मद्देनज़र रखते हुए तमाम इक़दामात किए जा रहे हैं। सियासी रवाबित के बारे में मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल ने कहा है कि बदअनवान रहनुमाओं को एहतसाब का सामना करना होगा और लूटी हुई रकम वापस करना होगी।
آج اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی لوٹی ہوئی رقم بچانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. تاہم انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان بدعنوان رہنماؤں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے اور احتساب کا عمل جاری رہے گا. یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں. صدر مملکت عارف علوی نے دہشت گردی کے مختلف واقعات میں شہید ہونے والے 18 سیکیورٹی اہلکاروں کے ورثاء سے ٹیلی فون پر بات چیت کی. انہوں نے شہداء کی قربانیوں کو شاندار خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم ان کی قربانیوں کی معترف ہے اور ان پر فخر کرتی ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان عالمی ایجنڈے پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے ایک فعال خارجہ پالیسی پر عمل پیرا ہے. آج اسلام آباد میں پائیدار امن، اجتماعی شرح نمو اور مشترکہ ترقی کے لیے کثیر الجہتی سفارتکاری کے موضوع پر سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مستقبل کے چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس عزم اور تجربہ ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کثیر الجہتی فورموں میں ایک نمایاں آواز ہے جو پائیدار اور مساوی ترقی، ماحولیاتی تبدیلی، قرضوں میں سہولت، بدعنوانی کے خاتمے، رقم کی غیر قانونی منتقلی اور اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کی روک تھام سے متعلق امور کا بھرپور حامی ہے. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان نے افغانستان میں نئی عبوری انتظامیہ کے ساتھ تعمیری اور پائیدار روابط کے لیے علاقائی اور عالمی سطح پر اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے اپنی سفارتکاری کو تیز کیا ہے. ملک میں کرونا وائرس سے متاثرہ مزید 47 افراد جاں بحق اور 3,914 مریضوں میں اس وائرس کی تشخیص ہوئی ہے. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی طرف سے جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق 54,638 ٹیسٹ کیے گئے اور مثبت کیسز کی شرح 7.1% رہی. کرونا وائرس سے کل اموات کی تعداد 29,648 ہو گئی ہے. 1,761 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے اس سال کرونا وائرس کی وبا کے خاتمے کے لیے فوری سرمایہ کاری پر زور دیا ہے. نیو یارک میں 2022 کے لیے کرونا وائرس سے بچاؤ کے آلات کی تیز ترین تشہیری مہم تک رسائی کے آن لائن افتتاح کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر تمام افراد کے لیے ویکسین، ٹیسٹ اور علاج کی دستیابی کو یقینی بنایا جائے تو اس سال عالمی وبا کو شکست دی جا سکتی ہے. ترک وطن کے بارے میں عالمی تنظیم نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ افغانستان اور اس کے 6 ہمسایہ ملکوں میں ہنگامی انسانی اور تحفظ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے 58 کروڑ 90 لاکھ ڈالر سے زائد فنڈ فراہم کرے. آج لاہور میں پاکستان سپر لیگ کے 7ویں ایڈیشن کے دوسرے مرحلے میں ملتان سلطانز اور پشاور زلمی کے درمیان میچ کھیلا جائے گا. میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 7:30 بجے شروع ہوگا. ممتاز ٹی وی ڈرامہ نگار اور اردو زبان کی ناول نگار فاطمہ سریا بجیا کی 6ٹھی برسی آج منائی جا رہی ہے. وہ 1 ستمبر 1930 کو ہندوستان کے علاقے کرناٹکا میں پیدا ہوئیں. ممتاز مصنفہ کو ادب میں ان کی خدمات کے باعث بے پناہ پذیرائی ملی. ان کے یادگار ڈراموں میں شمع، افشاں، روسا، انا اور تصویر شامل ہے. فاطمہ سریا بجیا نے تمغہ حسن کارکردگی اور ہلال امتیاز سمیت اندرون اور بیرون ملک متعدد اعزازات حاصل کیے. وہ گلے کے کینسر کے باعث 2016 میں آج ہی کے دن کراچی میں انتقال کر گئی تھیں. ادھر عالمی شہرت یافتہ خطاط اور پینٹر صادقین کی 35ویں برسی آج منائی جا رہی ہے. ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں خطاط سید صادقین نقوی کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا. اس کے فوراً بعد اردو ڈرامہ نویس اور ناول نگار فاطمہ سریا بجیا کی برسی کے موقع پر ایک اور فیچر پروگرام بھی نشر کیا جائے گا. موسم. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک رہے گا. آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت. اسلام آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 21، کراچی 27، کوئٹہ 12، گلگت 13، مری 7 اور مظفر آباد 18 ڈگری سینٹی گریڈ رہا. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں موسم انتہائی سرد اور خشک، جبکہ جموں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے. وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وزارتوں کی بہتر کارکردگی ملک کو خود کفیل بنانے کے ہدف کے حصول کے لیے ناگزیر ہے. وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان کو ایک اسلامی فلاحی مملکت بنانے کے لیے تمام اقدامات کر رہی ہے. وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کی روک تھام، موسمیاتی تبدیلی، قرضوں میں سہولت اور سرمایہ کی غیر قانونی منتقلی جیسے متعدد امور کے بارے میں کثیر الجہتی فورموں پر ایک نمایاں آواز ہے.
ترک وطن کے بارے میں اقوام متحدہ کے ادارے نے افغانستان کی مدد کے لیے 58 کروڑ 90 لاکھ ڈالر کی اپیل کی ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے 7ویں ایڈیشن کا دوسرا مرحلہ ملتان سلطانز اور پشاور زلمی کے درمیان میچ کے ساتھ آج لاہور میں شروع ہو رہا ہے۔ ممتاز ٹی وی ڈرامہ نویس اور اردو زبان کی ناول نگار فاطمہ سوریا بجیا کی چھٹی اور ممتاز خطاط صادقین کی 35ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔